إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين ہر قسم کی تعریف بزرگی اور بڑائی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے جس نے اس ساری کائنات کو پیدا کیا درود اور سلام ہو رحمت للعالمین خاتم النبیین محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کی زندگی خلوص اور للہیت سے عبارت تھی صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین تابعین تبع تابعین تمام مؤمن مرد اور عورتوں پر اللہ کی رحمت اور اس کی سلامتی ہو آمین محترم بزرگوں نوجوانوں عزیز بچوں اور قابل احترام میری ماں اور بہنوں اللہ تبارک و تعالی اپنے ایمان والے بندوں میں سے بعض بندوں کو عمل کی توفیق عطا کرتے ہیں اگر کسی انسان کو کار خیر انجام دینے کی توفیق مل جائے اللہ کی بندگی کو بجا لانے کی توفیق میسر ہو جائے کسی انسان کے کام آنے کی توفیق اگر کسی بندے کو دے دی جائے تو یقیناً یہ اللہ کی جانب سے عطا کردہ ایک بہت بڑا انعام ہے دوستو کیونکہ ہم دیکھتے ہیں باعمل مسلمان سے کہیں زیادہ آج کے اس دور میں بے عمل مسلمان ہمیں نظر آتے ہیں تو باعمل مسلمان بننے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے
بعمل انسان کی کوئی آج کمی نہیں ہے دوستو، مختلف طبقات میں آپ دیکھ لیجئے بعمل انسان آپ کو نظر آئیں گے، لیکن آج کے اس خطبے میں ہم بات کرتے ہیں باعمل مسلمانوں کی، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے بعض بندوں کو عمل کی توفیق تو دیتے ہیں، لیکن وہ بندہ جسے عمل کی توفیق مل جائے عمل انجام دینے کے باوجود، اللہ کی بندگی کو بجا لانے کے باوجود، کار خیر کو انجام دینے کے باوجود، اس عبادت بندگی اور کار خیر کا جو ثواب ہے اس ثواب سے بندے کو محروم کر دیا جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ آپ کو موقع تو ملا بندگی کو بجا لانے کا، لیکن اس موقع کو پانے کے باوجود آپ خوش نصیب شمار نہیں ہوئے۔ جانتے ہیں کیوں دوستو؟ یہ کون بندے ہیں جن کو بندگی کا موقع عطا کیا جاتا ہے اور وہ بندگی کر بیٹھتے ہیں، دوسروں کے کام آتے ہیں، نیکی کے میدان میں آگے رہتے ہیں، کار خیر کو انجام دیتے ہیں، دوسروں کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہیں، اپنے مال سے دوسروں کا تعاون کرتے ہیں، صف اول میں شریک رہتے ہیں، مساجد کو آباد کرتے ہیں، لوگوں کے کام آنے میں پہل کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ایسے بندوں کو اللہ تعالیٰ کسی طرح کا انعام نہیں دیتا ہے۔ میری مراد اللہ کے وہ بندے جو ہر کام کو لوگوں کو راضی کرنے کے لیے کرتے ہوں، جس میں ریاکاری شامل ہو اور جس میں اخلاص اور للہیت شامل نہ ہو۔ اللہ اکبر۔ اس پر ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے دوستو۔ اس حوالے سے کچھ باتیں آپ کی خدمت میں رکھنے سے پہلے دو باتیں سمجھنے کی آپ کوشش کیجئے۔ میرے اور آپ کے دشمن جس کی دشمنی میں ذرہ برابر بھی نہ مجھے شک ہے اور نہ آپ کو شک ہونا چاہیے، ان الشیطان لکم عدو مبین، یہ شیطان پوری انسانیت کا دشمن، اور اس شیطان کی دو مکاری کو میں آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں۔ اس کی پہلی مکاری یہ کہ آپ کو خیر اور بھلائی سے روکنے کی وہ کوشش کرتا ہے اور وہ مکاری کرتا ہے، اور اسی لیے ہم نے شروع میں کہا کہ بے عمل لوگوں کی آج کوئی کمی نہیں ہے، ہر طرف آپ کو، ہر خاندان میں، ہر محلے میں آپ کو بے عمل مسلمان نظر آئیں گے۔ کیوں؟ شیطان کی جو یہ پہلی مکاری ہے اس مکاری کی زد میں بہت سارے مسلمان آ جاتے ہیں۔ پہلے تو شیطان کا یہ حربہ ہوتا ہے آپ کو بھلائی سے روک دے، بھلائی کے میدان میں آپ قدم نہ رکھیں، اس کی وہ پوری سازش کرتا ہے۔ اسی لیے آپ دیکھ لیجئے اللہ کے کتنے بندے ہیں جو نماز فجر کی پابندی کرتے ہیں، آپ کی زندگی میں کتنے ایسے ہفتے گزر گئے اور کتنے ایسے مہینے گزر گئے کہ آپ کو نماز فجر کی توفیق باجماعت نصیب نہ ہو پائی، تو مطلب یہ ہے آپ شیطان کے اس جال میں پھنسے ہوئے ہیں۔ اللہ کے بعض بندے وہ ہوتے ہیں جن کا ایمان اتنا مضبوط ہوتا ہے، اللہ اکبر، کہ شیطان کی اس پہلی مکاری میں اس کو وہ ناکام کر دیتے ہیں، شیطان کی پہلی مکاری میں وہ کامیاب نظر آتے ہیں اللہ کے بعض بندے، کہ شیطان روکنا بھی چاہے آپ کو، آپ مسجد آتے ہیں، نماز ادا کرتے ہیں، دوسروں کے کام آتے ہیں اور ہر بھلائی کے میدان میں آپ پہل کرتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی کی جانب سے ملنے والا یہ انعام ہے۔ لیکن شیطان نے آپ کو روکنے کی سازش اور کوشش کی، پھر بھی آپ جو ہے آپ نے اسے ناکام کر دیا۔ میں اور آپ ہوتے تو اپنی ناکامی کو تسلیم کر کے خاموش بیٹھ جاتے۔ شیطان اپنی ناکامی کو تسلیم نہیں کرتا، شیطان پھر دوبارہ اس بندے کے پیچھے پڑا رہتا ہے جو بندہ نیکی اور بھلائی کو انجام دیتا ہے، اس بھلائی اور نیکی کو بگاڑنے کی وہ سازش کرتا ہے۔ اور نیکی اور بگاڑنے کی سازش کیسے؟ کہا کہ آپ کے دل پر حملہ آور ہو کر آپ کی نیت میں خلل اور کھوٹ پیدا کرتا ہے، اور جس عمل میں کھوٹ آ جائے، جس عمل کی نیت میں کھوٹ آ جائے، سمجھ لیجئے کہ وہ عمل بیکار ہے، رائے گاہ ہے، اللہ کے پاس وہ عمل قبول نہیں ہوگا۔ دوستو،
اللہ صرف اسی عمل کو قبول کرتے ہیں جو اس کے لیے انجام دیا جائے، صرف اس بندگی کو قبول کرتے ہیں جو بندگی اور عبادت اسی کے لیے انجام دی جائے۔ کہا صلی اللہ علیہ وسلم نے، ان اللہ لا يقبل من العمل الا ما كان له خالصا، اللہ تعالی صرف خالص عمل کو قبول کرتے ہیں، جس عمل میں آپ نے اوروں کو شریک کیا، اللہ کے ساتھ دوسروں کی تعریف حاصل کرنا اگر آپ کا یہ مقصد ہو تو اللہ کو اس عبادت کی کوئی ضرورت نہیں۔ کہا صلی اللہ علیہ وسلم نے، حدیث قدسی ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا، اللہ تعالی فرماتا ہے، انا اغن الشرکاء عن الشرک من عمل عملا اشرک فیہ معی غیری ترکتہ وشرکہ، فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے اس حدیث قدسی میں، میں شرک کرنے والوں کے شرک سے میں بے نیاز ہوں۔ اور آگے فرمایا اللہ تعالیٰ نے، اگر کوئی بندہ کوئی نیک کام کرتا ہے، اس نیک کام میں میرے ساتھ اوروں کو بھی شریک کرتا ہے، تو میں اسے اور اس کے شرک کرنے کو میں چھوڑ دیتا ہوں، میری اس عمل میں مدد جو ہے اس بندے کو نصیب نہیں ہوگی۔ اللہ اکبر۔ تو پتہ چلا دوستو، شیطان کی مکاری ہوتی ہے، پہلے وہ نیکی سے روکنے کی سازش کرتا ہے، اگر آپ اس میں کامیاب ہو جائیں اور نیکی کر بیٹھیں اور نیکی میں بگاڑ لانے کی وہ کوشش کرتا ہے، اور نیکی میں بگاڑ نیت میں بگاڑ کے ذریعے سے ہوتا ہے۔ نیکی میں بگاڑ کیسے پیدا ہوتا ہے؟ اگر آپ کی نیت میں اگر بگاڑ ہے تو سمجھ لیجئے کہ آپ کا وہ عمل اور آپ کی نیکی اللہ کے پاس قبول نہیں ہوگی۔ اللہ تو مخلص بندوں کے عمل کو پسند کرتے ہیں۔ یہ مخلص بندے کون ہیں؟ یہ مخلص بندے وہ ہیں جو اپنا ہر کام، جو اپنی ہر بات، جو اپنی ہر ادا، جو زندگی میں کیا جانے والا ہر عمل اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے انجام دیتے ہیں، یہی اللہ کے مخلص بندے ہیں۔ دوستو، مجھے اور آپ کو جائزہ لینا چاہیے، مجھے اور آپ کو جائزہ لینا چاہیے، ہماری عبادتوں کو اخلاص کے ترازو میں تولیے، ہماری نمازوں کو اخلاص کے ترازو میں تولیے، ہمارے صدقہ و خیرات کو اخلاص کے ترازو میں تولیے، اور دیکھیے کہ یہ ترازو کا پلڑا کون سا بھاری ہے، ریاکاری کا یا اخلاص للہیت کا۔ کتنی ایسی ہماری نمازیں جن میں ہم لوگوں کو راضی کرنے کے لیے انجام دیتے ہیں، لوگوں سے ڈر کر اسے انجام دیتے ہیں، اور اللہ رحم کرے ان نمازیوں پر۔ اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے، ریاکاری میں یہ بھی شامل ہے، اگر کوئی بندہ نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے، دیکھتا ہے کہ اسے کوئی اور بندہ دیکھ رہا ہے، تو اپنی نماز کو پورے ڈھنگ سے ادا کرتا ہے، خشوع و خضوع سے ادا کرتا ہے، تاکہ کسی کی نظر اس نماز پر پڑ رہی ہے تو اپنی نماز کو بہتر بنا رہا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، ایسی نماز کو اللہ کے پاس کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو دوستو، اپنی نمازوں کا ہمیں جائزہ لینا چاہیے، صدقہ و خیرات کا ہمیں جائزہ لینا چاہیے۔ یاد رکھیں، جب بھی نیکی کا موقع ملے، نیکی کرنے سے پہلے اپنی نیت کو خالص کیجئے، نیکی کرتے ہوئے اپنی نیت کو خالص کیجئے، اور نیکی کرنے کے بعد بھی اپنی نیت کو خالص کیجئے۔ یہ ہر عمل میں مطلوب ہے دوستو، اس بات کو یاد رکھیں۔ کبھی ایسا ہوتا ہے آپ کام کی شروعات اللہ کے لیے کرتے ہیں، ایسے بہت سارے بندے ہیں ہمیں بہت سارے فیلڈ میں نظر آتے ہیں کہ کوئی بھی کام شروع کرتے ہیں، ایک ٹرسٹ شروع کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم جو ہے بس لوگوں کی خدمت کرنا چاہتے ہیں اور اللہ کی رضا مندی کو پانا چاہتے ہیں، بحیثیت مسلمان ہم یہ خدمت انجام دینا چاہتے ہیں، بڑے اچھے جملے کہتے ہیں، لیکن رفتہ رفتہ ایسے لوگوں کے دلوں اور ایسے لوگوں کی نیتوں پر شیطان حاوی ہوتا ہے اور اس میں بگاڑ اور خلل پیدا کرتا ہے۔ نکلے تھے آخرت کا سودا کرنے کے لیے، لیکن دوران سفر انہوں نے آخرت کا سودا ترک کر دیا اور دنیاوی سودے پر ان کی نگاہیں جم گئیں۔ دوستو، ایسے بہت سارے لوگ آپ کو نظر آئیں گے، لے کے جاتے ہیں بہت سارے لوگوں کو عمرہ اور حج پر۔ اللہ کے بہت کم بندے ایسے ہیں جن کا مقصد جو ہے خدمت ہے، اور جن کا مقصد جو ہے حاجیوں اور معتمرین کی صحیح خدمت کرنی ہے، ورنہ بہت سارے تجاری قسم کے لوگ ہی ہمیں نظر آتے ہیں۔
جو ایک صحیح مرشد جو ہے فراہم نہیں کر پاتے، اور حاجیوں کو اور معتمرین کو پریشان کرنا یہ ان کا جو ہے شیوا بن جاتا ہے۔ دوستو شروعات کی مقصد تھا حاجیوں کی خدمت، دین کی خدمت، اور اس کے آڑ میں یہ اپنی دنیا کو آباد کرنے لگ گئے اور اپنی دنیا کو چمکانے لگ گئے۔ تو کہنے کا مقصود یہ ہے دوستو، بار بار ہم اپنی نیتوں کا جائزہ لینا چاہیے۔ دوستو نیتوں کا معاملہ بڑا ہی نازک ہے۔ دوستو ایسا نہیں کہ آپ نے ایک مرتبہ نیت کو خالص کیا تو بعد میں آپ کی نیت پر کوئی حملہ نہیں ہوگا، یہ آپ نہیں کہہ سکتے ہیں۔ آپ اگلا جو ہے لمحہ ہی آپ کی نیت بدل سکتی ہے، آپ کی نیت جو ہے بدل سکتی ہے۔ اسی لیے سفیان الثوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، ما عالجت شیئن اشد علی من نیتی فإنها تنقلب علی۔ سفیان الثوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں نے بہت ساری چیزوں کو آزمایا اور کام کرنے کی کوشش کی، لیکن سب سے زیادہ مجھے جس میں دشواری اور تکلیف محسوس ہوئی وہ نیت کی اصلاح میں، کیونکہ نیت کی جب بھی میں اصلاح کرنے کی کوشش کرتا یہ نیت میرے دل میں بدلتی رہتی ہیں۔ اللہ اکبر، ہے کہ نہیں دوستو؟ ہم بھی محسوس کرتے ہیں کبھی شروعات، جیسے کہ میں نے کہا، آپ اللہ کے لیے کرتے ہیں تو آگے آپ نیت پر توجہ نہ دینے کی وجہ سے آپ کی نیت بدل جاتی ہے، آپ لوگوں کو خوش کرنا آپ کا مقصود بن جاتا ہے۔ تو اسی لیے اس بات کو ذہن میں رکھیے کہ کوئی بھی کام اور نیکی شروع کرنے سے پہلے آپ اپنی نیت کو خالص کیجئے، نیکی کرتے ہوئے نیت کو خالص کیجئے، اور نیکی کرنے کے بعد بھی آپ کو نیت خالص کرنی چاہیے۔ جیسے حج کی مثال میں آپ کو دیتا ہوں، اللہ اکبر، حج ایک بڑی عظیم عبادت ہے، بڑی عظیم عبادت ہے، لیکن آج کتنے ایسے حجاج ہیں جو سوشل میڈیا کے اس دور میں اخلاص کو گواہ بیٹھتے ہیں، اپنے حج میں ریاکاری کو شامل کر لیتے ہیں۔ اور بعض عبادتیں ایسی ہیں دوستو جن میں انسان کو بہت محتاط ہونا چاہیے، بار بار اپنی نیت کو خالص کرنا چاہیے۔ ان میں نمبر ایک آپ حج کو لا سکتے ہیں۔ آپ پچھلے دور میں آپ کو یاد ہوگا، اگر کوئی حج پہ جا کے آئے تو لوگ باقاعدہ نام کے ساتھ الحاج یا حاجی جو ہے لکھا کرتے تھے۔ اب یہاں پر سوال یہ ہے کہ لوگ آپ کو حاجی کہیں الحاج سے جو ہے پکارے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن حج کرنے والے کی نیت حج کرنے سے پہلے کیا تھی، اور حج کرتے ہوئے اس کی نیت کیا ہے، اور حج سے آنے کے بعد اس کی نیت کیا ہے؟ صرف اس لیے حج کر رہا ہے تاکہ لوگ جو ہے بڑی عزت سے جو ہے اس سے ملاقات کریں اور حاجی صاحب کہہ کر اس کے سارے گناہوں کو جو ہے بھول جائیں، یا حاجی صاحب کہہ کر وہ لوگوں کے دلوں میں اپنا مقام بنانا چاہتا ہے؟ تو کہا دوستو، اگر ایسی نیتیں ہمارے دلوں پہ آ رہی ہیں، آپ لاکھوں روپیے خرچ کر کے جائیں، وہاں بہت ساری تھکاوٹیں اور مشقتوں کو آپ برداشت کیجئے، پھر بھی حج کرنا یہ آپ کے لیے بے فائدہ ہے۔ اللہ ایسے حاجیوں کے حج کو قبول نہیں کریں گے، یاد رکھیے آپ، ان حاجیوں کے حج کو اللہ قبول کرتے ہیں جن کا مقصد اپنے رب کو راضی کرنا ہے، جن کا مقصد ہے، ایسے حاجیوں کے حج کو اللہ قبول کریں گے۔ اور ہماری دعا ہے کہ ان سال جتنے لوگوں نے حج کا فریضہ انجام دیا، اللہ تبارک و تعالی ان سارے حجاج کے حج کو حج مبرور بنائے، اللہ تبارک و تعالی ان کی کاوشوں اور عبادتوں کو قبول فرمائے، اور حج میں خلوص و للہیت کے ساتھ انجام دینے کی پروردگار ہم میں سے ہر ایک کو جو ہے نصیب فرمائے۔ تو بہت ضروری ہے دوستو یہ حج سے آنے کے بعد بھی۔ تو آج کے اس خطبے میں حاجیوں کے نام بھی ہمارا پیغام یہ ہے کہ جو حاجی حضرات حج سے واپس آئے تو ان لوگوں کو بہت محتاط ہونا چاہیے، اپنی نیت کو خالص کرتے رہنا چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگوں کا استقبال، لوگوں کی عزت اور لوگوں کی تکریم ان کی نیت کو بدل دے۔ تو اس کے لیے حاجی حضرات بار بار اپنے دل میں نیت پیدا کرے، پروردگار دل میں جو نیت آ رہی ہے نا کہ لوگ میری تعریف کریں، میری عزت کریں، نہیں پروردگار، میں نے جو کچھ کیا وہ صرف تجھے راضی کرنے کے لیے کیا۔ ایسا کرنا چاہیے دوستو۔ ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ بری نیت نہیں آنی چاہیے، بری نیت آ سکتی ہے، لیکن اس بری نیت پر آپ اپنے آپ کو باقی مت رکھیے۔ آپ ہماری کمزوری یہ ہے، جیسی بری نیت آتی ہے ہمارے دلوں میں ہم اس کو ویسے ہی باقی رکھتے، ہم اسے دور نہیں کرتے،
اللہ نے قرآن مجید میں کہا وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ. یہ شیطان ایسا دشمن ہے جو بار بار آپ کے دل کو کچوکا دیتا ہے. کوئی بھی کام کرتے ہیں آپ, دل میں خیال پیدا کرتا, دیکھو بھائی فلان دیکھ رہے ہیں, اور اچھے طریقے سے کرو, ان کے سامنے کرو, ان کے سامنے اس کو ذکر کرو, تبھی تو آپ کا مقام بنے گا, تبھی تو لوگ آپ کی تعریف کریں گے, تبھی تو فلاں مقام سے آپ کا رشتہ آئے گا, تبھی تو لوگ آپ کو عزت کی نگاہ سے دیکھیں گے. ایسے جب خیالات دل میں آتے ہیں نا دوستو, اس موقع پر آپ فوراً رکیے, رک کر کہیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیے, کیونکہ یہ جو وسوسہ آپ کے دل میں آ رہا ہے یہ شیطان کی طرف سے ہے. اس مردود شیطان سے آپ اللہ کی پناہ طلب کیجئے, اور دل میں نیت کیجئے نئے پروردگار, میں جو نماز پڑھنے جا رہا ہوں اس کے پیچھے میرا مقصد فلاں آدمی کو خوش کرنا نہیں ہے, فلاں آدمی کو جتانا اور بتانا نہیں ہے, اس نماز کے پیچھے اے پروردگار صرف تجھے راضی کرنا میرا مقصد ہے. اللہ اکبر. کبھی کوئی سائل آپ کے دروازے پہ آتا ہے, کوئی مجبور پریشان حال اپنی مجبوری کو لے کر آپ کے دروازے کے پاس آتا ہے اور دستک دیتا ہے, آپ اس کی مدد کر سکتے ہیں تو مدد کیجئے آپ, لیکن مدد کرتے ہوئے ذہن میں رکھیے کہ آپ کی یہ مدد اخلاص کے ساتھ ہو, آپ کا یہ تعاون اخلاص کے ساتھ ہو, آپ کا یہ صدقہ اخلاص پر مبنی ہو, آپ کی یہ زکات اخلاص پر مبنی ہو, ورنہ یاد رکھیں آپ کی زکات اور صدقہ و خیرات اللہ کے پاس قبول نہیں ہوں گے. اللہ اکبر. اللہ کے نبی نے کتنی پیاری خوشخبری سنائی اس بندے کو جو اخلاص کے ساتھ اپنا مال اللہ کے راہ میں خرچ کرتا ہے, اتنا اخلاص ہے اس کے پاس, اتنا اخلاص ہے اس کے پاس. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ سات ایسے لوگ ہوں گے, سبعت یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ, سات ایسے لوگ ہیں جنہیں اللہ اپنا سایہ نصیب فرمائے گا حشر کے میدان میں. ان میں سے ایک بندہ وہ ہوگا جس نے اپنے مال کا صدقہ و خیرات کیا, جس نے اپنے مال کو اللہ کے بندوں کے حوالے کیا, اور صدقہ و خیرات کرتے ہوئے لا تعلم شماله ما تنفق يمينه, بائیں ہاتھ کو پتا نہ چلا کہ دائیں ہاتھ نے کیا دیا. اللہ اکبر. یہ ہماری پہچان ہونی چاہیے دوستو, خاص کر سوشل میڈیا کے اس دور میں جہاں ہر طرف جو ہے ویڈیوز اور فوٹوز لینے کا ماحول ہے, ایسی نازک گھڑی میں ہمیں اپنی نیتوں کو بار بار خالص کرنا چاہیے. دوستو یاد رکھیں, اللہ کے مخلص بندے بننے کی کوشش کریں دوستو, اللہ کے مخلص بندے بننے کی کوشش کریں. اس کا بڑا فائدہ یہ ہوگا, آپ چھوٹا سا کام کر رہے ہیں لیکن آپ کی نیت اتنی عظیم ہے, وہ بڑی عظیم نیت آپ کے چھوٹے سے عمل کو عظیم عمل جو ہے وہ نیت بنا دے گی. کبھی ایسا ہوتا ہے آپ بڑا کارنامہ انجام دیتے ہیں, بڑی خدمت کرتے ہیں, بڑا پیسہ آپ دوسروں کو دیتے ہیں, لیکن آپ کی نیت اتنی حقیر ہوتی ہے کہ بڑا کام کرنے کے باوجود آپ کی وہ چھوٹی نیت اس بڑے کام کو چھوٹا بنا دیتی ہے. یاد رکھیے, عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ رب عمل صغیر تکبرہ النیہ ورب عمل کبیر تصغرہ النیہ, کہ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے آپ چھوٹا کام کرتے ہیں لیکن آپ کی نیت اتنی عظیم ہے, وہ عظیم نیت آپ کے چھوٹے سے کام کو عظیم بنا دیتی ہے. اور اسی طرح بسا اوقات کوئی بڑا کام کرتے ہیں آپ, اور بڑا کام آپ کا لیکن اس کے پیچھے آپ کی نیت اتنی معمولی ہوتی ہے کہ وہ معمولی نیت آپ کے بڑے کام کو چھوٹا بنا دیتی ہے. تو اسی لیے دوستو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ریاکاری سے بچیں, شو آف سے بچیں, لوگوں کی تعریف حاصل کرنا یہ ہمارا مقصد نہ ہو, اپنے رب کو راضی کرنا یہ مقصد ہونا چاہیے. دوستو کوئی بھی کام کرنے کا ہمیں موقع ملتا ہے, کوشش کیجئے آپ کام شروع کرنے سے پہلے بھی اپنی نیت کو خالص کیجئے, کام کرتے ہوئے بھی اپنی نیت کو خالص رکھیے, کام سے فارغ ہونے کے بعد بھی آپ اس نیت کے حوالے سے پھر دوبارہ جائزہ لیجئے اور اس کی اصلاح کی آپ فکر کیجئے. میں طلبہ اور طالبات سے بھی گزارش کروں گا کہ طلبہ اور طالبات پڑھتے ہوئے اپنی نیتوں کو خالص
خالص کرنا چاہیے. اساتذہ سے بھی ہماری گزارش ہے پڑھاتے ہوئے اپنی نیت کو خالص کریں. ذمہ داران مساجد اور ذمہ داران مدارس اور ذمہ داران اسکول اور کالج سے بھی ہماری گزارش یہ ہے کہ اپنی نیتوں کو وہ خالص کریں. جس میدان سے بھی آپ کا تعلق ہے مخلص بن کر رہیے. یاد رکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہی عمل پسندیدہ ہے جس عمل کے پیچھے اخلاص کار فرما ہے. کہا اللہ نے سورہ ملک میں لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. زندگی اور موت کو پیدا کرنے کا مقصد اللہ ہمیں آزمانا چاہتے ہیں کہ عمل کے اعتبار سے کون اچھا ہے. اس آیت کی تفسیر میں امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا تم میں سے کون عمل کے اعتبار سے زیادہ اچھا ہے یہ کہا, کون عمل کے اعتبار سے زیادہ ہے یہ نہیں کہا. کس کا عمل زیادہ ہے یہ اللہ نے نہیں کہا, بلکہ کس کا عمل اچھا ہے یہ جاننے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کہا. اور جانتے ہیں کہ عمل کب اچھا ہوتا ہے, لا يكون العمل حسنا الا ما كان خالصا. عمل اسی وقت جو ہے اچھا ہوگا جب اس عمل میں آپ اخلاص کو لے کر آئیے. ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین. میری نماز, میری قربانی, میرا جینا اور میرا مرنا صرف اللہ کے لیے ہو جو سارے جہاں کا پروردگار ہے. دوستو ایک بات یاد رکھیں, یہ بات کہہ کر اپنی گفتگو ختم کر دوں گا, جہاں اخلاص ہوگا نا دوستو وہاں پر انسان منکرات سے بچ جائے گا, برائیوں سے بچ جائے گا, شریعت کی مخالفت سے بچ جائے گا. جہاں ریاکاری آئے گی وہاں بہت ساری برائیاں جنم دے گی. اس کی ایک مثال میں آپ کو دیتا ہوں, ہماری شادی بیاہ کو آپ دیکھ لیجئے, وہاں اخلاص نہیں ہے, وہاں شریعت کی پیروی کرنا مقصد نہیں ہے, اسی لیے بہت ساری بے حیائی اور اسراف و تبذیر اور بہت ساری شریعت کی مخالفتیں, غیر شرعی رسم و رواج آج ہماری شادیوں میں نظر آتے ہیں. کیونکہ بس لوگوں کے سامنے اپنی برتری کو جتانا ہے, اپنی مالداری کو بتانا ہے. ریاکاری ہماری شادی بیاہ میں ہے, ریاکاری ہمارے معاملات میں ہے, ریاکاری ہماری نمازوں میں ہے, جس کی وجہ سے ہم جو ہے کام کرنے کے باوجود اس کے اجر سے ہم محروم ہوتے جا رہے ہیں. بس دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں جب بھی عمل کا موقع دے اس عمل کو خالصتاً لوجہ اللہ, اللہ کو راضی کرنے کے لیے انجام دینے کی پروردگار ہمیں توفیق عطا فرمائے. میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی, میں اسی لیے مسلمان, میں اسی لیے نمازی. ہماری ہر عبادت اور ہمارا ہر کام اور ہماری ہر بات اور ہماری ہر گفتگو اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ ایسے مخلص بندوں میں ہمیں شامل فرمائے, ہماری عبادتوں کو رب ذوالجلال قبول فرمائے, ہماری نمازوں میں رب ذوالجلال اخلاص اور للہیت پیدا فرمائے. جو بھی کام ہم کریں اپنے رب کو راضی کرنا ہمارا مقصد ہو. رب کو راضی کرنے والے بندوں میں اللہ ہم سب کو شامل فرمائے. آمین. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم انصر الاسلام والمسلمين. اللهم احفظ الاسلام والمسلمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وشفاء من كل داء وعملا متقبلا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارزقنا الإخلاص. اللهم ارزقنا الإخلاص. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم إنا نسألك الهدى
والهدى والتقى والعفاف والغنى عباد الله رحمني ورحمكم الله فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون.